لاغو اول کلمہ پڑھیو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اول کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مند بو کا مندین کا من میرا رب خدا ہے میرا دین اسلام ہے میرا دین اسلام ہے میرا نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے تین سوال آئے